جمعہ کے دن غسل کس وقت کرنا سنت ہے؟ عبد المجید صاحب جنوبی کوریا سے پوچھتے ہیں. جی جو جمعہ کے دن کا غسل ہے یہ غسل نظافت ہے، یعنی یہ پاکی صفائی کا غسل ہے، اس لیے اگر کسی نے فجر میں بھی یہ غسل کر لیا تو سنت ادا ہو گئی. اصل مقصد یہ ہے کہ جمعہ کی نماز سے پہلے، جمعہ کی نماز میں جو اجتماع ہو رہا ہے اس سے پہلے انسان اپنے آپ کو پاک صاف کر لے. اس مقصد کے لیے اگر کوئی جمعرات کو بھی غسل کر لے صفائی کی نیت سے تو بھی غسل مسنون کا ثواب اس کو مل جائے گا اور مقصد حاصل ہو جائے گا. بہت شکریہ مفتی.